अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे अल्लाह ताला की रहमत व करम से। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही अहम वीडियो है। वीडियो इस वजह से अहम है कि मेरे बहुत अच्छे प्यारे दोस्त, मेरे भाई ने अपना ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट किया है। रुहेल भाई हैं जो कि गुजरावालों में अपने कपड़े का बिजनेस करते हैं। फिजिकल शॉप ऑलरेडी उनकी पहले ही है और उन्होंने एक स्टेप और लिया है जो कि अच्छी बात है, हर बिजनेसमैन को लेना चाहिए कि ऑनलाइन उन्होंने अपना बिजनेस स्टार्ट किया है, यानी कि दराज के ऊपर और फेसबुक पेज के ऊपर अपना बिजनेस उन्होंने स्टार्ट कर दिया है। तो उनकी तरफ से मेरे पास एक छोटा सा गिफ्ट आया है और ये मैंने दराज से ऑर्डर किया था, जो वुमेन का जो दुपट्टा होता है, जिसको हम चादर भी कह सकते हैं, वो मुझे उन्होंने सेंड किया है। अब ये किस तरह का है दुपट्टा, वीडियो आपके सामने चल रही है। दुपट्टे की क्वालिटी कैसी है ये आप लोग देख सकते हैं। मज़ीद मैंने इस चीज़ को वेरीफाई करने के लिए आपके सामने दराज से मैंने 2 दिन पहले ऑर्डर किया था, ताकि इसकी क्वालिटी को हम दोबारा सही तरीके से चेक कर सके। ठीक है, वो हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, उनके साथ बहुत अच्छा वक्त मेरा गुजरा है और हम लोग इकट्ठे ट्रिप पे भी गए थे। माशाल्लाह बहुत ही अच्छे हैं। उनकी मैंने पर्सनैलिटी को चेक किया और बहुत सॉफ्ट तबीयत के हैं और बड़े अच्छे तरीके से गुजरावाला में उनका जो बिज़नेस है वो रन कर रहे हैं। और वो बिज़नेस उनका दादा परदादा से आ रहा है, कपड़ों का बिज़नेस। तो दराज पे उन्होंने अपनी रजिस्ट्रेशन करवाई। दी वुमेन वार्डरोब के नाम से उनका जो पेज है, आप जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है पड़ा, फेसबुक पेज का भी और दराज का भी। वहाँ आप जाके उसको आपने पेज को लाइक करना है और एक दफ़ा ज़रूर आपने उसको ऑर्डर करना है, ताकि आपको पता लग सके कि ये किस किस्म का हमारे पास दुपट्टा है। अभी एक दो उन्होंने आइटम ऐड किए हैं, क्योंकि दराज का एक रूल है कि जो चीज़ आपकी अच्छे तरीके से सेल होती है तो फिर दोबारा दूसरे आइटम्स को आप ऐड करते हैं, ताकि आपको फ़ायदा भी हो। अब इसको हम चेक करते हैं और चेक करने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ कि क्या आपको ये जो है कपड़ा ऑर्डर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। वैसे मुझे 100% श्योर है कि उनका कपड़ा अच्छा होगा, लेकिन फिर भी आप लोगों की सेटिस्फेक्शन के लिए इसको हम लोग देखते हैं, चेक करते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। और मेरे चैनल पे अगर आप न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, घंटी का बटन ज़रूर दबाएं, ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपके पास आए। तो चलें जी, इसको हम चेक करते हैं ये किस किस्म का कपड़ा है और इसकी क्वालिटी कैसी है। इनका सेलर का एड्रेस है द वुमेन वार्डरोब्स, जीनत क्लॉथ मार्केट, अबू बकर ब्लॉक, शॉप नंबर 356, जिना बाज़ार, गुजरावाला ब्लॉक के, मॉडल टाउन, पंजाब। और इनका कॉन्टैक्ट नंबर है 0320764131 मोहम्मद रुहेल इनका नाम है। आप इधर जाके इनको चेकआउट कर सकते हैं। अब चलें जी, इनको हम खोलते हैं और अंदर से देखते हैं ये किस किस्म का है हमारे पास। ऑर्डर की डिटेल्स हैं जो कि आप लोग देख सकते हैं, ये है। और यहाँ पे भी लिखा हुआ है द वुमेन वार्डरोब्स, ये इनका निशान है। यहाँ से आप देख लें, ये इनका पेज होगा। ठीक है जी, ये इसको साइड पे रखते हैं और असल चीज़ हमारे पास। दोस्तों, अब माशाल्लाह हमारे पास ये दुपट्टा आपके सामने है और इसका कलर वाइट में मैंने ऑर्डर किया था। और कॉर्नर पॉइंट में देख लें, इसका डिज़ाइन बना हुआ है। अब जल्दी से इसको बाहर निकालते हैं। और इसकी क्वालिटी तो मुझे बहुत ही अच्छी लग रही है। और कपड़ा अगर मैं कहूँ तो कपड़ा माशाल्लाह बहुत अच्छा है, वाइट कलर के अंदर है। और ये एक पत्ता निशान बना हुआ है जो कि बहुत अच्छा बॉर्डर को शो कर रहा है। इसमें 2 कलर थे, एक वाइट था और एक ब्लैक। और यकीन करें, मुझे बहुत ही अच्छी क्वालिटी नज़र आ रही है इसकी। मैंने हाथ लगाया है और इसकी लेंथ की अगर हम बात करें तो लेंथ भी माशाल्लाह बहुत अच्छी लेंथ है।
اور جتنی عام روٹین میں ایک ہوتی ہے لیڈیز کے لیے کپڑے کی، تو اتنی لینتھ آرام سے یہ جو کپڑا ہے آپ اس کو، جو دوپٹہ ہے اس کو آپ کسی بھی ڈریس کے ساتھ پہن سکتے ہیں، جو کہ بہت اچھا شیڈ دے گا۔ بلیک میں لیں تو بلیک بھی بہت اچھا شیڈ دیتا ہے، لیکن وائٹ کی ایک اپنی خوبصورتی اور لک ہوتی ہے۔ کوالٹی ماشاءاللہ بہت اچھی ہے، اور اس کو اگر میں ہاتھ لگا رہا ہوں مجھے ایک نا سافٹ سا فیل ہو رہا ہے، اور کپڑے کی کوالٹی بھی ماشاءاللہ مجھے اچھی فیل ہو رہی ہے۔ تو جب ہم اس کو آپ خود دیکھیں گے، ہاتھ لگائیں گے، آپ کو مزید اس کو پتہ لگ جائے گا یہ کوالٹی کیسی ہے، کیونکہ اب انہوں نے اپنا بزنس آلریڈی ان کا پہلے سے چل رہا ہے، ان کے کسٹمر بہت اچھے ہیں، ان کا نام ہے ایک مارکیٹ کے اندر، گوجرانوالہ کی مارکیٹ کے اندر، تو یہ اپنے جو پروڈکٹ ہے اس کے ساتھ کبھی بھی کمپرومائز نہیں کرتے۔ تو جہاں تک اس کے اگر میں 10 میں سے اگر ہم اس کو پوائنٹ دوں تو 10 آؤٹ آف میں 10 اس کو ضرور پوائنٹ دوں گا، کیونکہ اس کی کوالٹی ماشاءاللہ مجھے بہت ہی اچھی نظر آ رہی ہے، اور آپ ضرور اس کو آرڈر کریں۔ دوستو ماشاءاللہ کپڑا بہت اچھا ہے، اور یہ میں نے اپنی وائف کے لیے سلیکٹ کیا تھا، ماشاءاللہ بہت اچھا کپڑا ہے، اور اس میں 2 کلرز ہیں، بلیک بھی ہے اور وائٹ بھی ہے، آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور 1000 میں ماشاءاللہ بہت ہی اچھا ہمیں یہ مل جاتا ہے۔ اور اگر ہم مارکیٹ میں جائیں تو ہمیں اس کی کاپیز بہت زیادہ مل جاتی ہیں، لیکن یہ اوریجنل برانڈ ہے، بہت اچھا برانڈ ہے۔ اب آپ نے یہ کرنا کیا ہے، سمپل آپ نے دراز میں چلے جانا ہے، دی وومن وارڈروب کے نام سے ان کا پیج ہے، ڈسکرپشن میں لنک بھی ہے پڑا، فیس بک پیج ہے وہ بھی اسی نام سے ہے۔ اب آپ نے ایک تو ان کو پیج کو لائک کرنا ہے، دوسرا آپ نے ایک دفعہ ضرور آرڈر کرنا ہے تاکہ ان کی حوصلہ افزائی ہو سکے۔ ماشاءاللہ ان کا بزنس بہت اچھا ہے، اور کیونکہ اب اس طرح کے جو بزنس مین ہوتے ہیں جب اپنا بزنس سٹارٹ کرتے ہیں ماشاءاللہ یہ اچھی ہی پروڈکٹ ڈیفینیٹلی دیتے ہیں، اچھے آئٹمس دیتے ہیں تاکہ ان کا بزنس گرو ہو سکے۔ ویسے تو دراز میں آپ کو بہت سارے کپڑوں کے اور بھی برانڈز مل جائیں گے، لیکن جن کا میں یہ خود کہہ سکتا ہوں کہ ان کا اچھا برانڈ ہے، اچھی کوالٹی ہے، تو آپ کو ضرور اس میں ایک دفعہ چیک آؤٹ کرنا چاہیے۔ تو سمپل آپ دراز میں چلے جائیں، دی وومن وارڈروب کے نام سے ان کا جو پیج ہے اس کو لائک کریں، اور ان کو کمنٹ بھی کر دیں، آرڈر کریں، ان سے بات چیت کریں، تو آپ کو پراپر رسپانس کریں گے۔ اسی طرح فیس بک پیج سے اگر آپ پرچیز کرنا چاہیں تو وہاں بھی چلے جائیں، ان کا سب سے پہلے تو آپ نے پیج لازمی لائک کرنا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے وہاں سے آپ بھی پرچیزنگ کر سکتے ہیں، بہت ہی سمپل سٹیپس ہے ماشاءاللہ۔ اب آپ لوگ موبائل یوز کرنا جانتے ہیں تو آن لائن پرچیزنگ کیسے کی جاتی ہے دراز سے، فیس بک پیجز سے، آپ کو پتہ ہے آج کل تو ہر دوسرا تیسرا جو برانڈ ہے فیس بک پیج جو دراز سے اپنی پبلسٹی کر رہا ہوتا ہے اور اپنی چیزوں کو سیل آؤٹ کر رہا ہوتا ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ جو ہمارے روہیل بھائی ہیں جو کہ بہت ہی اچھی کوالٹی کے کپڑے سیل آؤٹ کرتے ہیں اپنی شاپ کے اندر بھی، اور انشاءاللہ ان فیوچر میرا ان کے پاس چکر لگے گا، اور جب چکر لگے گا تو ان کی شاپ کا بھی آپ کو وزٹ کروائیں گے، اور ان سے ہم ملاقات بھی کریں گے، اور آپ کو دکھائیں گے کہ ان کے پاس کس طرح کی ورائٹی ہوتی ہے میل اور فیمیل کی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ میری جو آج کی ویڈیو ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور ویڈیو اگر آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو ویڈیو کو لائک بھی کر دیں، اور چینل پہ نیو ہے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، گھنٹی کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس ہے۔ اور ونس اگین آپ نے دراز کے اوپر ضرور جانا ہے، ان کا پیج وزٹ کریں، دی وومن وارڈروب کے نام سے ہے، ان کی پیج کو لائک کریں، کمنٹ کریں، ان سے بات چیت کریں، اس کے بعد آپ نے ان کو آرڈر کرنا ہے۔ اسی طرح آپ نے فیس بک پیج کے اوپر جانا ہے، وہاں سے بھی ان کا جو پیج ہے اس کو لائک کریں، اور وہاں سے بھی آپ آرڈر لازمی کریں۔ اور کپڑے کی کوالٹی آپ نے دیکھ لی، ویڈیو میں بھی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ کپڑا کس قسم کا ہے، تو آپ لوگوں نے ایک دفعہ ضرور چیک آؤٹ کرنا ہے میرے کہنے کے اوپر، کیونکہ یہ میرے بہت اچھے دوست ہیں۔ میں اس وجہ سے نہیں کہہ رہا کہ میرے بہت اچھے دوست ہیں، میں نے پرسنلی کپڑے کو بھی دیکھا ہے، دوست تو میرے واقعی ہی ہیں، لیکن کیونکہ جب ایک بندہ نیو سٹارٹ کرتا ہے تو اس کے پاس یہی آپشن ہوتا ہے کہ اچھی کوالٹی دے اور اپنے بزنس کو آگے لے کے چلے، تو آپ ایک دفعہ ضرور چیک آؤٹ کریں۔ اسی کے ساتھ زبیر شاہ کو دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان۔